السلام علیکم، ویلکم بیک۔ آج میرے دوست الحمدللہ ہم اپنے بھائیوں کی ویڈیو بنا کے آپ کو دکھا رہے ہیں۔ آج بھائی لوگ نا کچھ میرے پاس آئے ہوئے ہیں، آج ان بھائیوں سے انٹرویو لیں گے اور یہ بھائی کہاں سے آئے ہیں، کہاں پہ آئے ہیں، کس کے پاس آئے ہیں، یہاں پہ کیا خریدا، ان کے کیا ساتھ کیا خلوص ہوا ہے، اور پوری معلومات انشاءاللہ آپ کو پوری معلومات آپ کو تفصیل آپ کو بتائیں گے۔ جیسے الحمدللہ آپ بھائی بھی ہماری ویڈیو دیکھ کے آپ آتے ہیں نا، اور یہ بھی بھائی ایسے میرے پاس الحمدللہ پہنچے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ میری تعریف نہیں کریں گے میرے بھائی، یہ بعض بھائی لوگ سن رہے ہیں، اور جو بھی ہے یہ دل سے انشاءاللہ مسئلہ مسئلہ اپنے بتائیں گے۔ اور گاڑی ابھی کی ہوئی ہے اور ان کے جانور اندر لوڈ ہو گیا ہے۔ بھائیوں سے پوچھتے ہیں کتنے جانور لیے ہیں اور کیا ہے یہاں پہ ریٹ مناسب مل رہا ہے، جو بھی ہے صورت حال ہے یہ بھائی لوگ خود ہی بتائیں گے۔ السلام علیکم بھائی جان۔ بھائی جان سب سے پہلے اپنا تعارف کرائیں۔ بابر حسین میرا نام ہے، لاہور سے آیا ہوں۔ لاہور کس جگہ سے ہیں؟ اور شادرے سے۔ شاید پوری لوکیشن بتائیں نا بھیا۔ شادرہ 12 دری لاہور روڈ۔ اچھا آپ کس کے پاس ہیں؟ بھائی یوسف کے پاس ہیں۔ اچھا آپ یہاں پہ کیا خریدا ہے؟ 5 ناگ لیے ہیں، 1 بیڑ لیے، 4 مندرے لیے۔ اور 5 جانور آپ نے خریدے نا، یہاں پہ آپ کو آپ میرے پاس ہیں، کیا محسوس ہوا، کیسے لگا مجھے مل کے؟ صحیح لگا، اچھا لگا، آپ دوبارہ پھر آئیں گے انشاءاللہ۔ بھائیوں کو دوستوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ ادھر آؤ، جلدی آؤ، بس عید کے لیے تحفے لے کے جاؤ۔ اچھا آپ یہ بتائیں، اور یہاں پہ کوئی ٹینشن یا کوئی پریشانی کوئی پرابلم سچ میں بتانا، میری تعریف نہیں کرنا۔ ہاں جی کوئی نہیں، آپ دوستوں کو بھائیوں کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ویلکم کرنا چاہتے ہیں دوبارہ آن۔ اچھا یہاں پہ کوئی پریشانی کوئی ٹینشن؟ نہیں۔ آپ کے شہر سے تقریباً کتنا جانور سستا ملا ہے؟ صحیح ہے تقریباً ادھر سے۔ ادھر سے ادھر صحیح ملتا ہے، بارے کا ملتا ہے نا۔ اور اچھا آپ سنو بھائیان، آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کہاں سے ہیں؟ شادر لوکیشن پوری بتاؤ۔ اللہ دربار ٹھیک ہو۔ عزیز بارہ۔ آپ نے کتنے جانور خریدے ہیں؟ 5 جانور خریدے ہیں۔ آپ کو ریٹ میں زیادہ مہنگے ملے سستے ملے ہیں؟ بہت مناسب کتنا سستا ملا؟ 5,000 10,000 15,000 کتنا سستا؟ 5,000 آپ کو سستا ملا جانور۔ آپ دوستوں کو بھائیوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میری گزارش یہ ہے، سب سے پہلے ادھر آئیں، وزٹ کریں، آ کے ادھر معلومات لیں اور خریداری کریں، بہت سستا ہے ادھر مال الحمدللہ، اور بہت اچھا تعاون کر رہے ہیں۔ صحیح ہے۔ آج دن کون سا ہے؟ آج دن اتوار کا ہے۔ اتوار کا دن ہے نا۔ یہ کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں ابھی؟ ناڑی منڈی پہ۔ ناڑی منڈی میرے بھی ابھی ٹائم تقریباً ہو گیا 2:30 کا ٹائم ہے تقریباً، اور ختم ہو گیا منڈی۔ ابھی یہ میرے پاس پہنچا، ابھی ان کو کچھ خریداری الحمدللہ کرا کے دے دی ہے۔ باقی اگر آپ بھی دوست آنا چاہتے ہیں، آپ بھی انشاءاللہ موسٹ ویلکم، آپ آئیں انشاءاللہ، ہمیں خدمت کرنے کا موقع دیں انشاءاللہ، اپنی بھی پسند کے آپ جانور انشاءاللہ لے کے جائیں۔ باقی 200 روپے میں انعام لیتا ہوں فی جانور کا، انشاءاللہ میری ذمہ داری جوابداری بھی ہوتی ہے۔ باقی آئیں موسٹ ویلکم، جب بھی آپ کا دل کرے آپ آئیں، اوپر میرے نمبر موجود ہیں، آپ ان نمبر پہ کال واٹس ایپ کر کے آپ آ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے میرے بھائی جان، اور کوئی پریشانی مسئلہ مسائل؟ بہت مہربانی میرے بھائی، شکریہ، تھینک یو۔